بہانے ڈھونڈتی ہوں بات کرنے کے تجھ سے، پر جانے کیوں آنکھیں چراتا ہے تو مجھ سے. مجھ سے ہے کوئی شکایت یا شکوہ ہے خود سے؟ تیری آنکھوں میں تیرے دل کا حال دکھتا ہے، تو بھی مجھے میری ہی طرح بے حال دکھتا ہے. تو وہ چاند ہے جس کو میں پانا نہیں چاہتی، پر تجھے دیکھنے کا ایک بھی موقع گنوانا نہیں چاہتی. تجھے دور سے چاہنا منظور ہے مجھے، میری اس عبادت پہ غرور ہے مجھے. تجھے اپنے لفظوں میں چھپا کے رکھوں گی، اپنی شاعری میں بسا کے رکھوں گی. چاند سا ہے تو، تیری چاندنی نہیں، میں خود کو زمین بنا کے رکھوں گی.